بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مغرب کی نماز کے بعد یہ عمل کریں، ساری رات تہجد پڑھنے کا ثواب ملے گا. سیدنا عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث شریف بیان کرتے ہیں کہ سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مغرب کی نماز کے بعد مسجد میں تشریف لائے اور اکیلے بیٹھ گئے. میں بھی ان کے پاس بیٹھ گیا. وہ کہنے لگے، بھتیجے، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، جس نے عشاء کی نماز باجماعت ادا کی تو گویا اس نے آدھی رات کا قیام کیا، اور جس نے صبح کی نماز بھی باجماعت کے ساتھ پڑھی، یعنی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی، تو گویا اس نے ساری رات نماز پڑھی. صحیح مسلم کی حدیث ہے. اگر آپ عشاء کی نماز باجماعت پڑھتے ہیں اور پھر صبح کی نماز باجماعت پڑھتے ہیں تو پوری رات کی عبادت کا ثواب آپ کو ملے گا. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر کرنا ہے تاکہ دوسروں تک پہنچ سکے، دوسرے بھی اس پر عمل کریں گے، آپ کو اور مجھے دونوں کو ثواب ملے گا. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے.